جی ہاں، یہ سٹیئرنگ بغیر ہاتھوں کے استعمال کے گھوم رہا ہے۔ اس بس کی خاصیت یہ ہے کہ اسے ڈرائیور کی ضرورت ہی نہیں۔ برطانیہ کی پہلی خودکار بس کا ٹرائل رائڈ مینچسٹر میں ہوا، لیکن ان بسوں کے استعمال میں آنے سے پہلے برطانیہ میں روڈ سیفٹی قوانین میں تبدیلی کی ضرورت ہوگی۔ گھر میں بکھرا سامان ہو یا دفتر میں، یہ روبوٹ جانتا ہے کہ کس چیز کو کس طرح اٹھانا ہے اور اس کے درست مقام تک پہنچانا ہے۔ اس کا میکینیکل ہاتھ جانتا ہے کہ گھر کو ترتیب کیسے دینا ہے، یعنی اسے آپ کا ہاتھ بٹانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ گوگل نے ایک ایسی ویڈیو گیم سٹریمنگ سروس ڈیزائن کی ہے جس کے ذریعے گیمز کھیلنے کے لیے آپ کو انہیں ڈاؤن لوڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، آپ آن لائن گیمز کھیل سکیں گے۔ سٹیرا نامی یہ گیمنگ سروس اس برس کے اختتام میں امریکہ، کینیڈا اور یورپ میں لانچ ہونا متوقع ہے۔ ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ اس سروس میں شامل گیمز کس طرح کے ہوں گے۔ کیا آپ دلچسپی اور تمام کوششوں کے باوجود اچھی پینٹنگز بنانے میں ناکام رہتے ہیں؟ تو ایک نیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس پروگرام آپ کی مدد کے لیے حاضر ہے۔ یہ آپ کی پینسل کے سٹروکس کو پینٹنگ میں تبدیل کر سکتا ہے۔ گو کین نامی اس سافٹ ویئر کا استعمال کرتے ہوئے یوزر کو صرف لینڈسکیپ کا خاکہ کھینچنے کی ضرورت ہے۔ یہ سافٹ ویئر اس خاکے میں رنگ بھر کر اسے خوبصورت تصاویر میں تبدیل کر دیتا ہے۔